السلام علیکم دوستو، آج کے سیشن میں میں آپ سب کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ ٹوڈے از 11th of June 2024 اینڈ اٹ از منڈے۔ آج کی اگر ہم لوگ مارکیٹ کی بات کریں کہ آج کے سی 100 انڈیکس کی کیا پوزیشن رہی، آج کے دن جو ہے مارکیٹ کی کلوزنگ ہوئی 72,589 پر، تقریباً 663 پوائنٹ جو ہے آج نیگیٹو کلوز ہوئی۔ ہائیز اینڈ لوز کو دیکھیں تو 73,866 کا مارکیٹ نے ہائی لگایا اور 72,476 کا مارکیٹ نے لو لگایا۔ ٹوٹل والیومز کو دیکھیں تو 142.282 ملین شیئر کا کام آج کے دن دیکھا گیا۔ مارکیٹ کے موومنٹ کو دیکھیں تو آج تقریباً تھرو آؤٹ دا ڈے مارکیٹ جو ہے وہ ڈل سیشن جو ہے وہ تقریباً نگیٹو زون میں مارکیٹ جو ہے وہ موو کرتی رہی ہے۔ آج کے ٹاپ ایکٹیو پرفارمرز کی بات کرتے ہیں، جس میں خاص طور پر کے الیکٹرک، ڈبلیو ٹی ایل، پرویز احمد سیکورٹی، ایم ٹیکس، کوئی نور سپیننگ، فوجی سیمنٹ، ڈی جی کے سی، سینرجی، اسکول، ہم نیٹورک وغیرہ شامل آئیے۔ ٹاپ ایڈوانسز میں جو ہے اچھے والیوم کے ساتھ کوئی خاص کمپنی نظر نہیں آ رہی، اور اسی طرح ٹاپ ڈکلائن میں جو ہے تقریباً ساری ہی ڈیفالٹ کمپنیز جو ہے وہ ہمیں آلموسٹ نظر آ رہی ہیں۔ یہ کینڈل کی بات کرتے ہیں تو آلموسٹ کینڈل جو ہے بیئرش مورو بازو کینڈل کی فارمیشن بنی ہے، اور اس موونگ ایوریج کی سپورٹ توڑی تھی مارکیٹ نے 74,000۔ اور اگر کچھ دن پہلے آپ نے سیشن میرا دیکھا ہو تو آپ سے میں نے عرض کیا تھا کہ یہاں سے مارکیٹ کے تھوڑے بہت جو ہے وہ کریکشن ہو سکتی ہے، اور کریکشن تقریباً 72,000 کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے یہ کریکشن جا سکتی ہے۔ یہ یعنی کہ 1,500 پوائنٹ مارکیٹ سے نکل سکتے ہیں، تو ابھی بھی تقریباً جو ہے 72,589 پر ہے مارکیٹ، اور سپورٹ ہے مارکیٹ کے تقریباً 72,000 کے راؤنڈ اباؤٹ۔ یہ تو یہ لیول جو ہے یہ آپ کے ذہن میں ہونا چاہیے، اور اس دوران اگر مارکیٹ نے اپنا ریسنٹلی ہائی بریک کر دیا تو پھر نئے ہائیز کی طرف جائے گی، اور فی الحال جو ہے ابھی ڈاؤن ٹرینڈ ہی جو ہے مارکیٹ کا چل رہا ہے۔ تقریباً 3 جون کے بعد سے جو ہے مسلسل جو ہے آج 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 سیشن ہو چکے ہیں، مارکیٹ جو ہے مسلسل ہی جو ہے وہ نیچے ہی آ رہی ہے۔ یہ آج کے دن جو ہے آپ لوگوں نے کیا سوال پوچھے، ون بائی ون جو ہے ان کی طرف میں آتا ہوں۔ یہ جی سب سے پہلے طلحہ صاحب ہے کراچی سے، آپ نے پوچھا کہ سازگار نیٹ سول اور جی ایل کس کس ریٹ پر بائی کرنا چاہیے فور شارٹ ٹرم پروفٹ ٹیکنگ۔ جی سر، فی الحال نیٹ سول کو اگر ہم لوگ دیکھیں تو نیٹ سول کی فی الحال پوزیشن کیا چل رہی ہے، شارٹ ٹرم میں اگر آپ نے دیکھنا ہے تو پھر آپ کو ٹائم فریم بھی جو ہے اس کے حساب سے جو ہے وہ سیٹ کرنا پڑے گا کہ یہ کر کیا رہا ہے اس حساب سے۔ یہ تو نیٹ سول سر فی الحال آپ لے سکتے ہیں تقریباً 126 روپے سے لے کر تقریباً 133 روپے کے درمیان، اور پروفٹ ٹیکنگ لیول ہوگا شارٹ ٹرم میں تقریباً 145 سے اوپر اوپر کا۔ یہ جی اے ایل کی اگر ہم لوگ بات کرتے ہیں تو جی اے ایل جو ہے آپ لے سکتے ہیں تقریباً 166 روپے سے لے کر تقریباً 180 روپے کے درمیان، اور پروفٹ ٹیکنگ لیول ہوگا تقریباً 200 روپے سے اوپر اوپر۔ اسی طرح جی ایچ این آئی کی بات کرتے ہیں تو جی ایچ این آئی فی الحال جو ہے وہ تھوڑا نیچے آ گیا، تو اس لیے اس کو ہم نے تھوڑا سا ویٹ کرنا ہے جی ایچ این آئی کو۔ یہ جی ایچ این آئی 243 سے لے کر 275، یہ ذرا بڑا بائنگ زون ہے اس کا، اور پروفٹ ٹیکنگ لیول ہوگا تقریباً 300 روپے سے اوپر اوپر کا۔ یہ اور لاسٹ میں آپ نے پوچھا سرل کے بارے میں، سرل سر فی الحال ٹریڈ کر رہا ہے تقریباً 58.40 کے راؤنڈ اباؤٹ، تو بہتر یہ کہ اگر آپ نے اس کو لینا ہے تو 56 روپے سے لے کر 64 روپے کے درمیان لے سکتے ہیں، تو پروفٹ ٹیکنگ لیول اس کا شروع ہوگا جب یہ 64 کا بریک آؤٹ دے گا، تو پھر یہ کافی بہتر ہو جائے گا۔ یہ جی نیکسٹ جو ہے ہمارے پاس قذافی صاحب ہیں کوئٹہ سے، آپ نے پوچھا پاک الیکٹران کے بارے میں۔ جی پہل پاک الیکٹران جو ہے سر فی الحال ٹریڈ کر رہا ہے آج جو ہے تھوڑا نیچے آ گیا، 23.97 پر جو ہے فی الحال یہ آج کی اس کی کلوزنگ ہوئی ہے۔ یہاں پر یہ پہنچ گیا تقریباً آلموسٹ اپنے ٹرپل باٹم پر۔ یہ اگر اس کو جو ہے تھوڑا سا میں الیبوریٹ کروں یہاں پر کہ کیسے ہمیں نظر آ رہا ہے اس کا ٹرپل باٹم، تو یہاں پر اگر ہم اس کو یہ لائن لگائیں، اس کی ڈرا کریں لائن، جی تو یہ تقریباً ایک تو اس کا باٹم یہ والا ہے، پھر اس کا یہ باٹم ہے اور اس کا یہ باٹم، یہ آلموسٹ ٹرپل باٹم جو ہے اس نے جو ہے وہ لگایا، اور اگر یہ یہی سے ریورس بیک جو ہے یہ کرتا ہے اور اپنا بریک آؤٹ دے دیتا ہے 26 روپے کا، تو پھر تو کافی چانسز ہے کہ یہ اگلا لیول اس کا 30 روپے سے اوپر اوپر کا لیول جو ہے وہ بن سکتا ہے۔ یہ بہرحال سر یہ ابھی فی الحال اپنی اسٹرانگ سپورٹ زون میں پہنچ چکا ہے، یہ تقریباً اس کے اسٹرانگ سپورٹ زون لیول ہے، 22 روپے سے شروع ہو جاتے ہیں اور تقریباً 26 روپے کے درمیان جو ہے یہ سارا اپنا جو ہے وہ زون ہے اس کا۔ یہ تو اس میں ہی یہ سوئنگ لیتا ہے، تو بہتر یہ کہ فی الحال جو ہے آپ اس کو تھوڑا سا صبر کریں۔ اوور آل مارکیٹ جیسے ابھی میں پیچھے عرض کر چکا ہوں کہ 7th سیشن ہے مارکیٹ کا، نگیٹو کلوز ہو رہی ہے،
کل ہو سکتا ہے بجٹ بھی جو ہے, امید ہے کہ کل ہی بجٹ اناؤنس ہوگا. یہ اصل میں ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مارکیٹ اوپر جاتی ہے, پری بجٹ ایک ریلی ہوتی ہے جس میں مارکیٹ جو ہے وہ 3-4 ہزار پوائنٹ اوپر جاتی ہے, لیکن یہاں پر ہم نے دیکھا کہ مارکیٹ اوپر جانے کے بجائے نیچے آئی. تو اب امید یہ ہے کہ بجٹ کے بعد پوسٹ بجٹ سیشن میں جو ہے ہو سکتا ہے کوئی ہم پوسٹ بجٹ ریلی جو ہے وہ مارکیٹ کی دیکھیں, اگر اچھا بجٹ جو ہے وہ اناؤنس ہوتا ہے یہ, تو اس میں جو ہے آپ کا پاک الیکٹران بھی جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا یہ. جی شعیب احمد صاحب ہے جدہ سے, کہہ رہے ڈو یو سجیسٹ سیلنگ آئٹم دیٹ آر اسٹل پازیٹیو؟ سر اگر آپ کو پروفٹ ٹیکنگ ہو رہا ہے تو یہاں پر پروفٹ ٹیکنگ لازمی کریں, اور ان اسٹاک کا نیچے آنے پر دوبارہ بھی بائی بیک کیا جا سکتا ہے یہ, اور جو ہے آگے پھر بھی امید ہے کہ فی الحال آہستہ آہستہ مارکیٹ ریکوری کی طرف جو ہے وہ جائے گی, تو ان شاء اللہ بہتر ہو جائے گا کام. اسامہ اشر صاحب ہے, آپ نے پوچھا کہ آئی بوٹ ویوز, ویوز آپ نے 8.40 روپے کا لیا ہوا ہے فی الحال, سر ابھی ٹریڈ کر رہا ہے 7.59, یہ بھی تقریباً اپنے ڈبل باٹم کے قریب جو ہے یہ پہنچ گیا یہ, تو بالکل یہاں پر سر اگر آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو اس کو 7.50 روپے کے راؤنڈ اباؤٹ جو ہے آپ اس کو یہاں پر ایڈ کریں, یہ اس کے کافی اچھے لیول ہے, تو یہاں پر ایوریج بھی کیا جا سکتا ہے, یہاں پر ایڈ بھی کیا جا سکتا ہے, اور ان شاء اللہ جو یہ کراس کرے گا تقریباً یہ والا لیول 8 روپے سے اوپر اوپر اچھے والیوم کے ساتھ, تو پھر اس کے اندر ہمیں تیزی جو ہے وہ دیکھنے کو نظر آ سکتی ہے یہ. جی نیکسٹ جو ہے ارم شہزاد صاحب ہیں سعودی عربیہ سے, پلیز گیو دا ریویو آف جی اے ایل, جی اے ایل کے بارے میں آپ نے پوچھا. جی اور آپ کی بائنگ ہے 176 کی بائنگ ہے, فی الحال تو جی ایل جو ہے یہاں پر کافی اٹریکٹیو لگ رہا ہے مجھے, تو بہتر یہ ہے کہ آپ فی الحال اس کو جو ہے ہولڈ کر کے رکھیں ان شاء اللہ. یہ جو یہاں پر آ کے اس نے اپنی سپورٹ پر کھڑا ہو گیا, اب جب تک جو ہے یہ 170 سے اوپر اوپر ہے تب تک تو یہ اسٹیبل ہے, 170 سے نیچے کی تھوڑی کلوزنگ دے گا تو پھر یہ نیچے آنے کے چانسز اس کے ہو سکتے ہیں یہ, تو اس کے اگلے ایک دو دن کافی امپورٹنٹ, اگر 170 سے نیچے آتا ہے 168-165 تو ایک دفعہ آپ کو نکلنا پڑے گا اس کے اندر سے, ٹھیک ہے, اور اگر اس دوران یہ کراس کر جاتا ہے 182 تو پھر تو یہ اور بھی زیادہ جو ہے وہ تیز ہو جائے گا. اوور آل جو ہے یہ اس نے اپنا بریک آؤٹ دیا تھا جب اس نے 84 کا لیول کراس کیا تھا, اس وقت سے اوپر یہ اپنا ہائی ریسنٹ لگا چکا ہے 202 روپے کا یہ, تو اگر جو ہے اس کا سٹاپ لاس آپ نے لازمی اپنے ذہن میں رکھنا ہے کہ 165 بس اپنے ذہن میں رکھنا ہے, اگر اس سے نیچے کہیں آ جاتا ہے اور ٹائم بھی 3 بجے کے بعد کا مارکیٹ کی کلوزنگ کا ٹائم ہو تو پھر آپ کو لازمی جو ہے وہ جی اے ایل سے نکلنا جو ہے وہ بنتا ہے یہ. اینگرو آپ نے پوچھا, پلیز گیو دا ایڈوائس اور بائنگ زون آف اینگرو, اینگرو ابھی جو ہے نا وہ کافی نیچے آ چکا ہے یہ, تو بہتر یہ کہ فی الحال اینگرو سے دور ہی رہ جائیے, اینگرو جو ہے آلموسٹ اپنی سپورٹس بریک کر چکا ہے اور یہاں پر یہ کافی ٹائم لگائے گا جس طرح کہ اس کے حالات نظر آ رہے ہیں, یہ مسلسل جو ہے یہ 374 کا ہائی لگا کر مسلسل ہی ڈاؤن ٹرینڈ میں چل رہا ہے, اس نے ہائی لگایا تھا 388 روپے کا آلموسٹ, تو اس کے بعد سے یہ مسلسل ہی ڈاؤن ٹرینڈ میں, ابھی یہ اپنی سپورٹ پر پہنچا لیکن یہاں پر یہ کافی ٹائم گزارے گا پھر اس کے بعد کہیں جا کے یہ اوپر جائے گا, یعنی اس کو ٹائم لگنا ہے, تو فی الحال اینگرو سے دور ہی رہے تو زیادہ بہتر ہے. تو تقریباً یہ تھا ہمارا آج کا سیشن, اپنا بہت سارا خیال رکھیں, مجھے قاضی نبیل کو اجازت دیں, اللہ حافظ.